ਸਾਰੇ ਮੈਨੂੰ ਟਾਈਮ ਹੀ ਦੱਸੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਦਾ ਭਾਅ ਦੱਸਣ ਆਇਆ। ਮੁਲਕ ਦੇ ਸ਼ਬਾਜ਼ ਨੂੰ ਸੁਣਿਆ ਜੇ, ਹੁਣ ਹੁਸੈਨੀ ਕਬੂਤਰ ਗੱਲ ਸੁਣ। اللهم كل ولي حجت ابن حسن صلواتك عليه وعلى في هذا ساتے وفی کل سات ولی قائدًا وناصرًا وذليلًا وعينا حتى تذكنا وزكاتًا وتمتعه في محمد وآل محمد صلی اللہ محمد وآل محمد واجل فرجا یا ولی کردگار تو ضیاء کے تاجدار جان حیدر کرار چرخ دین کے آفتاب ہو مصدر سغا وجود ہے حضور کا وجود اس ریاض ہستو بود کی بہار پر شبا خلق میں امام حق ناظم نظام حق مقصد کلام حق وارث ام الکتاب دعا ہے
زبیدہ تمام تھوڑی حاضری میں حقیر کی نوکری مالکہ یوم خشر اب کے بارے آج قبول مطلوب جاز بھائی رضا بھائی اندہ سائے مولا اللہ اولاد تکائے اللہ محمد ویلی بیت محمد دباغ اللہ تھوڑی سارے دی حاضر قبول فرما میں اولاد انو اولاد ملے بیمار انو شفا ملے رزق انو مولا کھلا رزق عطا فرمائے وارث زمانہ بقیت اللہ سرکار کائنات محمد بادشاہ شہنشاہ اللہم صلی اللہ علیہ محمد و علیہ ظہور ہوئے سارے مالک دے چہرے دا زیارت کرو امام دی آمد واسطے بل کے کلو سنا صلوات پڑھو بانیان دی صحت و سلامتی واسطے بالخصوص رضا بھائی دی صحت واسطے بواز بلند سارے صلوات بانیان دے جتنے مرحومین نے تہاڈے جتنے مرحومین نے تمام مومنین مومنات جڑے دنیا تو چلے گئے انہاں دے درجات واسطے مل کے بواز بلند صلوات اجازت ہے کیونکہ جاز بھائی آ گئے نے میں رضا بھائی دا حکم سی ویسے میں کل ڈیوٹی کر گیا اج میں بافقیر صاحب دا حکم سی لگیا انہاں دا حکم ہوئے میں جناب دے چیرے دی زیارت واسطے حاضر اجاز بھائی دی زیارت ہو گئی تہاڈی سارے دی زیارت ہو گئی سارے مل کے بواز بلند صلوات اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللیم الرجیم بسم اللہ الرحمن الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء سلیم نبی دی ذات بلند صلوات والے طیبین الطاہرین المعصومین وکالفی جامعی و ما رحمت للعالمین جنو رحمت چاہی دیئے اوچی صلوات اصلا تو اسلام علی من کان نبی وآتم بین الماء والتین مذاق کہاں ہے
چٹختی کلی کے لہجے میں او بزا کہاں ہے چٹختی کلی کے لہجے میں ملا کہاں ہے چٹختی کلی کے لہجے میں جاز بھائی تاری نظر کر رہے ضرورت نہیں ایسی تاری کر ملا کہاں ہے چٹختی کلی کے لہجے میں شگفتگی جو میرے نبی کے لہجے مزا کہاں ہے چٹختی کلی کے لہجے میں شگفتگی ہے جو میرے نبی کے لہجے میں لہجے تو دیر لگنا ہے علی کے لطف کے میں اتنا مدا کے خالق نے نبی سے بات بھی کی ہے علی کے لہجے حسینی کبوتر کے نہیں شباز جڑا نا شکاری پرندہ ہے کبوتر جڑا مسوم پرندہ ہے ہائے ہائے تڑی مہربانی بس این سلوات پڑھ رہے ہیں لوگ بابا شیر پڑھ کے چڑھ رہے ایک طرز میں بنائی ہے سر تنویک کے میں شروع کرنے لگا اور بہت بڑا انٹرنیشنل سنگر ہے جنہیں یہ طرز میری گائی ہوئی ہے وہ کولڈ ورڈ نے پھر کہہ دیا سانگے دا نہیں یوٹیوب تے قصیدہ کٹ لینا تو مزاج غازی ہے کٹ لینا کنے گائی ہے ذرا غور کرنا جاز بھائی ذرا مہربانی کرنا مشن میل طرز ہے جنہوں راگ شکلاں دا پتا ہے پیسے جڑی میں شکل استعمال کی تھی جنہوں پتا نہ ہو گاوے شو کی شکل بگڑ جان گئی ہے ਜਿਹੜੀ ਖਤਰਨਾਕ ਸ਼ਕਲ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਦੋ ਸ਼ਕਲਾਂ ਮਿਸ਼ਨ ਮੇਲ ਖੁਤਬਾ ਕੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਮਿਸ਼ਨ ਮੇਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਸਲਾਮ ਪੜ੍ਹ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਮਿਸ਼ਨ ਮੇਲ ਹੈ ਦੋ ਸ਼ਕਲਾਂ ਮਿਕਸ ਨੇ ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ ਯਾਰ ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ ਇੱਕ ਤੁਸੀਂ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹ ਲਓ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਕੀ ਹਲਾਕਾ مزاج غازی حسینیا کی انا کا مزاج غازی رسالتوں کی بقا کا مزاج حسینیت
کی ادا کا مزاج غازی ہے. جاز بھائی میں اس کی شان کہوں تو ٹائم جلدی کا جوڑ نہیں ہے. شان کہوں تو میں اس کی شان کہوں تو خدا کی ہم لگے میں اس کی شان کہوں تو خدا کی حمد لگے خدا کی حمد و ثنا کا خدا کی حمد و ثنا کا مزاج غازی ہے. حسینیات کی انا کا مزاج غازی ہے. اس شیر کا جواب دیتا ہے جاز بھائی. اس شیر کا صدقہ تو تھوڑے بھراواں دے جوڑ سلامت رہن, تھوڑے ویڑے سلامت رہن, یاسر بھائی تھوڑی ساری اولاد سلامت رہے. مولا اسی طرح انہوں دیا خوشیاں تن نصیب فرمائے, انہوں دے غماں تو تانوں بچائے, سوا غمے حسین دے کوئی غم نہ دے. اس کا جواب دیتا ہے میں اس کی شان کہوں تو خدا کی حمد لگے خدا کی حمد و ثنا کا مزاج غازی ہے. سوال جواب دیتا ہے یا پھر نہا ہے خدا کا مزاج غازی میں, یا پھر نہا ہے خدا کا مزاج غازی میں, یا پھر ہے یوں کہ خدا کا, یا پھر ہے یوں کہ خدا کا مزاج غازی. سردار کلندر کاریل کے سائد نفیس زاکرین بانی خمسا شار آل عمران استاد زاکرین جناب چودھری اجاز حسین جنڈوی صاحب ذکر فضائل المصائب محمد.